یہ ندامت کے آنسو اللہ کے ہاں بڑے قیمتی. جبریل علیہ السلام آئے اور نبی علیہ السلام کی خدمت میں عرض کیا، اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، ہم فرشتے انسان کے ہر عمل کو تولتے ہیں، اجر جو دینا ہوتا ہے، لیکن ہم انسان کے آنسوؤں کو نہیں تول سکتے. نبی علیہ السلام نے پوچھا، جبریل کیوں؟ فرمایا کہ اتنا اجر اللہ دیتے ہیں کہ جو میزان میں تولا بھی نہیں جا سکتا. اللہ اکبر. ایک آنسو گناہوں کے سمندروں کے برابر اگر آگ ہوگی تو ایک آنسو اس آگ کو بجھا دے گا. اچھا، یہ بات لوجیکلی بھی سمجھ میں آتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ امپورٹڈ چیزوں کو نا بڑے شوق سے زیادہ پرائس دے کے خرید لیتے ہیں. مثلاً گھر میں بیوی نے کوئی کچن کی اچھی چیز خریدی، بھائی پرائس کتنی تھی؟ جی اتنی. بھائی تم نے تو زیادہ پرائس دی. وہ کہے گی، جی یہ امپورٹڈ چیز تھی، کوالٹی بہت اچھی تھی، تو میں نے زیادہ پرائس دے کے خریدی، ہر وقت نہیں ملتی. تو دنیا کا دستور ہے کہ امپورٹڈ چیز کو زیادہ پرائس دے کر خریدتے ہیں کہ وہ ہمیشہ نہیں ملتی. اب یہ بات سمجھ لیجئے کہ آسمان سے اوپر کی جو دنیا ہے، وہاں فرشتے ہیں جو عبادت کرتے ہیں، رکوع کرتے ہیں، سجدہ کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، اللہ کا ذکر کرتے ہیں، لیکن وہ فرشتے ندامت کے آنسو بہانا نہیں جانتے. لہذا جو ندامت کا آنسو ہے، یہ آسمان سے اوپر کی دنیا کے لیے ایک امپورٹڈ چیز ہے. اور جب کوئی فرشتہ کسی گناہگار بندے کے گناہوں کے آنسوؤں کو لے کے اللہ کے پاس جاتے ہیں، اللہ رب العزت امپورٹڈ چیز کو پھر دگنے پیسے دے کے خرید لیا کرتے ہیں، اس پہ بھاؤ لگا دیتے ہیں ہیرے اور موتی کا. تو فرمایا کہ میرے بندے، شیطان تو تمہیں مجھ سے دور لے جانا چاہتا ہے، مگر تم مت جاؤ. یہ تمہاری اور اس کی ساری زندگی کی ٹسل ہے. یہ برائی کی طرف کھینچتا رہے گا، تم نیکی کی طرف آتے رہو.